अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के नए ट्रिब्यूनल को काम करने से रोक दिया है। वाज़ेह रहे कि इस्लामाबाद की 3 कौमी असम्बली की नशिस्तों के लिए, जिसमें NA 46, NA 47 और NA 48 के ऊपर तहरीक इंसाफ फॉर्म 45 के मुताबिक जीती थी, मगर इलेक्शन कमीशन ने फॉर्म 47 के ज़रिए नून लीग के 3 उम्मीदवारों को जितवा दिया, जिसमें तारिक फजल चौधरी है, अंजुम अकील हैं और राजा खुर्रम नवाज़ हैं। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल की तब्दीली के ख़िलाफ़ PTI उम्मीदवारों की दरख्वास्त पर आइंदा समाअत तक नए ट्रिब्यूनल को काम से रोक दिया। मैं आपको इसका बैकग्राउंड बताता चलूँ कि नून लीगी उम्मीदवारों ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल जो हाई कोर्ट के हुक्म से कायम किया गया था, जिनकी समाअत जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी कर रहे थे, जब नून लीग ने देखा कि यहाँ हमारी दाल नहीं गलने वाली और हमारी सीटें जाने के कवी इम्कानात हैं, क्योंकि इनके पास फॉर्म 45 थे ही नहीं, तो फिर ये फ़ौरन दौड़े दौड़े इलेक्शन कमीशन के पास गए और वहाँ इन्होंने जाकर दरख्वास्त दी और उस दरख्वास्त में इन्होंने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के ख़िलाफ़ इल्ज़ामात की भरमार कर दी। उसमें इनका कहना था कि ये बायस्ड हैं, ये बहुत जल्दी ट्रायल चला रहे हैं और ये हाई कोर्ट के जज के तौर पर ट्रायल चला रहे हैं, जिसमें जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने कहा कि अगर किसी ने झूठा बयान हल्फी दिया तो उसे जेल जाना होगा। अब ये बात तो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने तमाम उम्मीदवारों के लिए की थी, वो चाहे PTI के हों, चाहे मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर हों, चाहे वो TLP के हों या नून लीग के हों, सबके लिए थी ये बात कि भाई किसी ने भी अगर हाई कोर्ट में झूठा बयान हल्फी दिया तो उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। मगर कहा जाता है ना कि चोर की दाढ़ी में तिनका, तो इन्होंने ही गलत बयान हल्फी देना था नून लीग ने, इसीलिए इनको खौफ था। अब वहाँ पर उसके ख़िलाफ़ और फिर जब ये इलेक्शन कमीशन गए तो इलेक्शन कमीशन ने फ़ौरन से पहले नून लीग के हक़ में ये फ़ैसला जारी कर दिया और कहा और रोक दिया, बल्कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के इलेक्शन ट्रिब्यूनल को काम करने से रोक दिया और सारा रिकॉर्ड भी वहाँ से अपने पास मंगवा लिया। तो उस हुक्म के ख़िलाफ़ जो इलेक्शन कमीशन ने नून लीग के हक़ में जारी किया था, अब उसके ख़िलाफ़ तहरीक इंसाफ के तीनों उम्मीदवार शुएब शाहीन, अली बुखारी और आमिर मुग़ल, इन्होंने हाई कोर्ट इस्लामाबाद से रब्ता किया। अब उसके लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आइंदा समाअत तक नए ट्रिब्यूनल को काम करने से रोक दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल की तब्दीली से मुताल्लिक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों की दरख्वास्त पर समाअत के दौरान इलेक्शन कमीशन पर बरहमी का इजहार करते हुए तौहीन अदालत की कार्रवाई से ख़बरदार किया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने आम इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले PTI के उम्मीदवारों शुएब शाहीन, आमिर मुग़ल और अली बुखारी की ट्रिब्यूनल की तब्दीली से मुताल्लिक़ इलेक्शन कमीशन के फ़ैसले के ख़िलाफ़ दरख्वास्त पर समाअत की। दौरान समाअत शुएब शाहीन एडवोकेट ने दलाइल दिए कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने नून लीग को वक्त दिया, उन्होंने ट्रिब्यूनल में कोई जवाब जमा नहीं करवाया। चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने इलेक्शन कमीशन के वकील से पूछा कि ट्रिब्यूनल को तब्दील क्यों किया है, सरकार मुझे समझाइए कि 1 साल पहले ये तरमीम ख़त्म की, अब फिर ऑर्डिनेंस के ज़रिए ले आए हैं, कायम मकाम सदर कैसे ऑर्डिनेंस जारी कर सकता है, क्या एमरजेंसी थी कि रातों रात ऑर्डिनेंस लाया गया। ये वाज़ेह रहे, आपको मैं बताता चलूँ कि सदारती ऑर्डिनेंस के ज़रिए इसमें तरमीम की गई है और ये इख्तियार इलेक्शन कमीशन को दिया गया है कि वो बाइख्तियार है कि वो नए ट्रिब्यूनल बनाए और उसमें वो रिटायर्ड जजों की तकर्री कर सके। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि अगर तासुब है तो वो बताएं, वरना इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला दुरुस्त नहीं है।
آپ تعصب ثابت کریں یا پھر توہین عدالت کی کارروائی کا سامنا کریں۔ یعنی جو نون لیگی امیدواروں نے اپنی پٹیشن میں لکھا کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری متعصب ہیں ہم سے، ہمارے بارے میں وہ تعصب رکھتے ہیں، تو اس پر عامر فاروق صاحب نے کہا کہ آپ تعصب ثابت کریں۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری اس عدالت کے فاضل جج ہیں۔ الیکشن کمیشن آرڈر چیلنج کر دیتا، لیکن ٹرانسفر کیسے اور کیوں کیا ہے؟ ٹریبونل مجھ سے مشاورت کے بعد بنائے گئے ہیں، میں نے نام تجویز کیے، منظوری تو آپ نے دی تھی، پھر اب ٹریبونل کا جج تبدیل کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ چیف جسٹس نے اپنے ریمارکس میں مزید کہا کہ الیکشن کمیشن کے پاس ریکارڈ منگوانے کا کیا اختیار تھا؟ عدالت تبدیلی کی درخواستیں ہمارے پاس بھی آتی ہیں، لیکن ہم تو ریکارڈ نہیں منگواتے، آپ کو جواب دہ ہونا ہے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ الیکشن کمیشن آئینی باڈی ہے، اس لیے نوٹس جاری کر کے جواب طلب کیا تھا، عزت احترام والی تو بات ہی نہیں۔ یہ دیکھ لیتے کہ ہائی کورٹ میں ہے تو انتظار کر لیں۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری اس عدالت کے فاضل جج ہیں، الیکشن کمیشن آرڈر چیلنج کر دیتا، لیکن انہوں نے کہا کہ ٹرانسفر کیسے اور کیوں کیا؟ الیکشن کمیشن اس کے بعد عدالت نے الیکشن کمیشن کے وکیل سے کہا کہ آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے جو الیکشن ٹریبونل کے جج کی تبدیلی کے احکامات جاری کیے ہیں وہ قانونی طور پر برقرار نہیں رہ سکتے، واضح طور پر یہ کہہ رہے ہیں۔ چیف جسٹس نے مزید کہا الیکشن کمیشن کے وکیل سے کہ ٹریبونل سے متعلق نوٹیفیکیشن کسی کے پاس نہیں ہے تو میڈیا کے پاس کہاں سے آیا؟ میڈیا رپورٹس کے مطابق آپ نے بہاولپور اور راولپنڈی میں 2 ٹریبونلز قائم کیے ہیں، جن گراؤنڈز پر آپ نے تبدیلی کی اس پر عدالت کو مطمئن کرنا ہوگا۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ اس طرح کے فیصلوں سے آپ ایک نیا پریسیڈنٹ بنانے جا رہے ہیں، آپ ایک نئی مثال قائم کرنے جا رہے ہیں۔ چیف جسٹس نے الیکشن ٹریبونل جج کے تبادلے سے متعلق ریکارڈ طلب کرتے ہوئے کیس کی سماعت میں 2 بجے تک وقفہ کر دیا تھا۔ وقفے کے بعد کیس کی سماعت شروع ہوئی تو چیف جسٹس عامر فاروق نے الیکشن کمیشن کے حکام سے سوال کیا کہ یہ الیکشن کمیشن کون سی عدالتی نظیر قائم کر رہا ہے؟ اگر آپ آرڈر کا دفاع کر رہے ہیں تو یہ عدالت آرڈر جاری کرے گی، آپ نے ایک پوزیشن لے لی ہے، اب آپ اپنے آرڈر کا دفاع کریں۔ چیف جسٹس نے الیکشن کمیشن حکام سے استفسار کیا کہ ٹرانسفر اتھارٹی آپ کے پاس ہے مگر آپ ریکارڈ کیسے منگوا سکتے ہیں؟ آپ نے تینوں کیسز کا ریکارڈ منگوا لیا ہے، کس بنیاد پر آپ نے ٹریبونل کا ٹرانسفر کیا؟ یعنی آپ نے طارق محمود جہانگیری صاحب کے ٹریبونل سے دوسرے ٹریبونل میں یہ کیسز کیسے منتقل کر دیے؟ چیف جسٹس نے ایڈیشنل اٹارنی جنرل سے کہا سوچ سمجھ کر بحث کیجیے گا، جو آپ ڈیفینڈ کر سکیں، جس کا آپ دفاع کر سکیں وہی ڈیفینڈ کریں۔ مجھے ان کے اور اپنے اختیارات کا پتہ ہے، پاؤں پر کلہاڑی مارنی ہے تو بتائیں، میں ابھی فیصلہ معطل کر کے ریکارڈ واپس منگوا کر ٹریبونل بحال کر دیتا ہوں۔ جو مقصد حاصل کرنا چاہ رہے ہیں وہ میں نہیں ہونے دوں گا۔ اس موقع پر درخواست گزار شعیب شاہین ایڈوکیٹ نے عدالت سے الیکشن کمیشن کا آرڈر معطل کرنے کی استدعا کی، جس پر چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ میں تو اسلام آباد کے تینوں حلقوں سے متعلق کارروائی آگے بڑھانے سے روک رہا تھا، لیکن اب آرڈر معطل کر دیتا ہوں کیونکہ اس کا فائدہ تو دوسرے فریقین اٹھا رہے ہیں جنہوں نے جواب جمع نہیں کروایا، یعنی ان کا اشارہ نون لیگیوں کی طرف تھا۔ شعیب شاہین بولے کہ جج صاحب نے کہا تھا کہ جو غلط معلومات جمع کروائے گا اسے جیل بھیجوں گا، یہ بات انہوں نے سن لی اور اس کے بعد یہ ٹریبونل کے سامنے پیش ہی نہیں ہو رہے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے ٹریبونل کے جج کے بارے میں کوئی بھی الزام لگائے گا تو میں اس کو سنجیدگی سے لوں گا اور ابھی توہین عدالت کا نوٹس جاری کروں گا۔ جس نے جج کے خلاف الزام لگایا ہے میں اس کے خلاف اب توہین عدالت جاری کرتا ہوں۔ چیف جسٹس کا اشارہ انجم وکیل کی طرف تھا توہین عدالت کی کارروائی کا۔ توہین عدالت کی کارروائی کرنے کا اختیار تو میرے پاس ہے،
بعد-ازاں عدالت نے الیکشن کمیشن کے نئے ٹریبونل کو آئندہ سماعت تک کام کرنے سے روک دیا ہے اور کیس کی مزید سماعت 24 جون تک ملتوی کر دی۔ اب اس سے لگتا یہی ہے ناظرین کہ یہ پھر سیٹیں تحریک انصاف کے پاس واپس آنے والی ہیں، اور چونکہ حق اور انصاف کا فیصلہ بھی یہی ہے، اور اس میں نے پچھلی ویڈیوز میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ باقی الیکشن لڑنے والے 4 امیدواروں کے فارم 45 تحریک انصاف سے ملتے ہیں، مگر صرف نون لیگ کے ہی ہیں کہ جو الگ سے ہیں، جو منفرد ہیں، جن کو بیٹھ کر بنایا گیا، اور وہ صرف نون لیگی امیدواروں کے پاس ہی ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑا فیصلہ ہونے جا رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں 24 تاریخ کو کیا ہوتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔